उस दिन मैं सुबह जब उठी तो घर का अजीब सा माहौल बना हुआ था। अम्मा और आपी ने अपनी अपनी जगह पर मुंह बनाया हुआ था। ऐसा लग रहा था जैसे उन दोनों की आपस में कोई लड़ाई हो गई हो। मैंने अपनी छोटी बहन नूर से पूछा तो वो कहने लगी कि वो भी इस सारे किस्से से लाइल्म है। वो भी नहीं जानती कि अम्मी और आपी के दरमियान क्या बात चल रही है। हालांकि घर में अम्मी की अब्बू के बाद आपी से ही सबसे ज़्यादा बनती थी और अम्मी अब्बू की अक्सर लड़ाई हो जाती थी, मगर आपी से वो बहुत ज़्यादा प्यार करती थी और दोनों हमेशा इत्तेफाक से रहती थी। तो अब ऐसा क्या हो गया था? आपी उनकी पहलोटी की औलाद थी। हमारे घर का माहौल हमेशा बहुत पुरसकून रहा है, मगर अब घर की फ़ज़ा से मालूम हो रहा था कि यहाँ का माहौल बहुत ही ज़्यादा सोगवार है। मगर मैं अपनी ही हवाओं में थी, अपनी ही मस्तियों में गुम थी। मुझे आजकल अपने अलावा कोई होश नहीं था और उसकी वजह यह थी हमारे मोहल्ले में आने वाला वो नया लड़का जिसका नाम अली था और वो दिखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत था। मैं कॉलेज में फर्स्ट ईयर में पढ़ती थी और वो फाइनल ईयर में था। वो भी स्टूडेंट था। अक्सर आते जाते मेरी उसके साथ नज़रें चार होती थी। मैं उसको देखकर मुस्कुराकर नज़रें झुका लिया करती थी और वो भी मुझे देखकर एक मुस्कुराहट मेरी जानिब उछाल कर वहाँ से चला जाता था। और अभी कुछ दिन पहले ही आपी ने जब नया मोबाइल लिया तो उनका पुराना मोबाइल मेरे पास आ गया था, जो कि उन्होंने मुझे मेरी स्टडी में हेल्प के लिए दिया था। और फिर जब मेरे हाथ में ये मोबाइल आया तो मेरे जहन में यही ख्याल आया कि मैं किस तरह से उस लड़के से रब्ता करूं और उससे दोस्ती करूं। मैं इन्हीं सोचों में गुम थी। उस दिन कॉलेज से वापस आते हुए मुझे एक छोटा सा पत्थर आके लगा और जब मैंने सामने देखा तो वो अपने दोनों कानों को पकड़कर सॉरी कह रहा था और इशारे से नीचे देखने का कह रहा था। जब मैंने नीचे देखा तो वो एक कागज़ था जिसमें वो पत्थर लपेट कर मुझे मारा गया था। मैंने जब उसको उठाकर देखा तो वो एक ख़त था। उसमें उसने अपने हाले दिल के साथ साथ अपना नंबर भी लिखा था। ये देखकर तो मेरे दिल की मुराद पूरी हो गई। मैं उससे बात करना चाह रही थी और मैं उसके नंबर के चक्कर में थी और अब वो खुद ही मेरे सामने आ गया था। और मसला ये था कि हम दोनों बहनें एक कमरे में सोती थी और आपी अलग कमरे में होती थी। नूर की नींद तो बहुत ज़्यादा पक्की थी और आसानी से उसकी आंख नहीं खुलती थी। उसका तो मसला नहीं था और बाकी घर में भी हर वक्त कोई ना कोई आता जाता रहता था और मुझे उसके साथ बात करने का मौका नहीं मिल रहा था। एक दिन मुझे उससे बात करने का मौका मिल गया। उस दिन घर पर कोई भी नहीं था। आपी और अम्मी बाजार गए हुए थे। मैं और नूर घर पर अकेले थे। नूर अपने कमरे में सो रही थी। तब मैंने उसे कॉल की और उसे जब मैंने अपने बारे में बताया तो सुनकर उसे यकीन ही नहीं आया। कितनी देर तक वो बेयकीनी की कैफियत में रहा और फिर जब उसे यकीन हो गया कि मैं ही हूँ तो वो तो जैसे मेरा ही इंतज़ार कर रहा था। कितनी देर तक हम बातें करते रहे और फिर ये बातों का सिलसिला तब टूटा जब घर में अम्मी और आपी आ गए। अब मैं उसके साथ अक्सर ही घर वालों से छुप छुप कर बातें किया करती थी और अभी तक घर में किसी को भी मुझ पर शक नहीं हुआ था। मेरी मोहब्बत का सफ़र कामयाबी से चल रहा था। अब वो मुझसे इस बात पर इसरार करने लगा था कि मैं उससे मुलाकात करूं, जबकि मैं बहुत डरपोक सी थी और अभी खुद में इतनी हिम्मत नहीं पाती थी। मगर इस बात पर वो मुझसे नाराज़ हो गया था। मैं उसकी नाराज़गी की वजह से गमगीन बैठी हुई थी जब नूर मेरे पास आई और कहने लगी कि तुम भी घर के हालात की वजह से परेशान हो। मैं भी बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। घर के हालात मेरी जहनी हालत पर बहुत ज़्यादा असरअंदाज हो रहे हैं और मुझसे तो अपनी पढ़ाई भी मुकम्मल नहीं हो रही। अपने स्कूल का काम भी मैं सही से नहीं कर पा रही। कल भी मुझे टीचर से डांट पड़ी है कि तुमने टेस्ट में इतने कम नंबर क्यों लिए हैं। वो मुंह बसोरते हुए कहने लगी। मैंने अब उसकी बातों पर गौर किया तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि मेरे इर्द गिर्द रहने वाले लोगों के दरमियान क्या चल रहा है। मैंने उससे पूछा तो वो उल्टा हैरान होकर मुझे कहने लगी कि तुम घर में ही रहती हो, तुम्हें नहीं पता कि घर में क्या हो रहा है। अब उसे मैं कैसे बताती कि मैं घर में रहते हुए भी, उन लोगों के साथ रहते हुए भी उन लोगों से बहुत ज़्यादा दूर थी। मैं तो हर वक्त अपनी ही दुनिया में खोई रहती थी, जहाँ पर मैं थी और अली था और हम दोनों के अलावा हमारी दुनिया में और कोई तीसरा नहीं था। नूर ने मुझे बताया कि कितने ही दिनों से आपी और अम्मी के दरमियान न जाने किस बात पर चपकलिश चलती आ रही है। वो दोनों हर वक्त गुस्से में रहती हैं। न जाने कौन सी बात है जो आपी अम्मी से मनवाना चाहती हैं और अम्मी हैं कि जो मान ही नहीं दे रही। अब मुझे भी इस मामले में दिलचस्पी महसूस हुई, मगर आजकल में FSC के पेपर्स होने वाले थे और मुझे पढ़ाई का बिल्कुल भी होश नहीं था। और पेपर्स के बाद मैंने घरेलू मामलात में दिलचस्पी लेने के बारे में सोचा। फिलहाल मेरा मकसद अच्छे पेपर देना था और इन दोनों मैंने अली को भी बाय बोल दिया था, क्योंकि मेरा बहुत दिल चाहता था कि मैं उसके साथ बात करूं। मगर जब मैं उसके साथ बात करती थी तो मैं पढ़ाई नहीं कर सकती थी। इस बात पर पहले तो वो मुझसे खफा हो गया, मगर फिर वो मेरी मजबूरी समझकर मान गया। अगर मैं अच्छे मार्क्स लेकर क्लियर ना करती तो फिर आगे एडमिशन लेने में मुझे मसला हो सकता था। खुदा खुदा करके मेरे पेपर्स ख़त्म हो गए और हमेशा की तरह मुझे यकीन था कि मेरा रिज़ल्ट बहुत अच्छा आएगा। अब मेरे फरागत के दिन थे। मैंने सोचा था कि देर तक खूब लंबी तान कर सोऊंगी, मगर ये क्या, अभी सुबह के 7 ही बजे थे जब किसी ने मेरे सर से चादर खींच कर उतार दी और गुस्से से कहा कि उठकर घर के काम करो, बहुत हो गई पढ़ाई और आराम। अम्मी बहुत गुस्से में लग रही थी। मैं दिल में डर गई और सोचने लगी कि अम्मी आज सुबह ही सुबह इतने गुस्से में हैं, न जाने पूरा दिन कैसा गुजरेगा। और वाकई पूरा दिन वो गुस्से में ही रही।
کبھی مجھے تو کبھی آپی کو بار بار پر ڈانٹ رہی تھی، اور جب انہوں نے تیسری سے چوتھی بار بلا وجہ آپی کو ڈانٹا تو وہ رونے لگی اور کہنے لگی کہ میں جانتی ہوں کہ آپ کو مجھ پر غصہ کیوں آ رہا ہے، بھلا کسی کو پسند کرنا، اپنی پسند کا اظہار کرنا کہاں غلط ہے۔ میں ان کے پاس ہی بیٹھی تھی، یہ بات سن کر میرے کان کھڑے ہو گئے۔ میں نے آپی کو غصے سے گھورا اور میری جانب اشارہ کر کے کہا کہ شرم نہیں آتی چھوٹی بہن کے سامنے کس طرح کی باتیں کر رہی ہو، ان کو بھی شے دے رہی ہو کہ ماں کے سامنے وہ بھی اپنی پسند ناپسند کا اظہار کریں۔ اب کی بار آپی خاموش ہو گئی تھی اور اس کے بعد وہ اپنے کمرے میں چلی گئیں، مگر معاملہ اب کچھ میری سمجھ میں آ چکا تھا۔ میں سوچنے پر مجبور ہو گئی تھی کہ کہیں آپی کسی کو پسند تو نہیں کرتی، اگر ایسا تھا تو امی کو اعتراض کس بات پر تھا۔ پھر اپنا کام ختم کر کے میں بھی اپنے کمرے میں آ گئی۔ آج بہت دن ہو گئے تھے میری علی سے بات نہیں ہوئی تھی، اور میرا آج اس کے ساتھ بات کرنے کا بہت دل کر رہا تھا۔ ویسے تو میں اس کے ساتھ بہت احتیاط سے بات کرتی تھی جب گھر والے کسی کام میں مصروف ہوتے تھے، مگر آج دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر تمام احتیاط بالائے طاق رکھ کر ساتھ بات کر رہی تھی، اور باتوں میں اتنی محو تھی کہ مجھے تب پتہ چلا جب کسی نے میرے ہاتھ سے موبائل کھینچ لیا اور زوردار تھپڑ میرے منہ پر مارا۔ وہ کوئی اور نہیں بلکہ آپی تھی، اور مجھے بہت غصے سے دیکھ رہی تھی۔ اپنا راز کھلتا دیکھ کر میں بوکھلا گئی۔ وہ میری تمام باتیں سن چکی تھی اور اپنی بات سے مکرنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ میں نے مجرموں کی طرح سر جھکا دیا اور ان سے کہا کہ میں اس لڑکے کو پسند کرتی ہوں اور اس کے ساتھ شادی کرنا چاہتی ہوں۔ کتنی دیر آپی بے یقینی سے مجھے دیکھتی رہی، پھر کہنے لگی کہ تمہاری عمر ہی کیا ہے، انہی حرکتوں میں، ان باتوں میں پڑھنے کے تم جانتی ہو کہ وہ کس قسم کا لڑکا ہے۔ اگر کل کو اس نے تمہارے یہ کال میسیجز سب لوگوں کو دکھا دیے تو تمہاری کیا عزت رہ جائے گی۔ وہ ہمارے محلے کا آوارہ اور بدنام ترین لڑکا ہے، اور تم اس کی باتوں میں آ گئی۔ یہ میرے لیے انکشاف کی بات تھی، اور اتنا حسین تھا، اتنا اچھا تھا، تو وہ کیوں بدنام ہوگا بھلا؟ اس نے ایسا کیا کیا ہے؟ مجھے لگا آپی مجھے اسے دور کرنے کے لیے ایسی باتیں کر رہی ہیں، اور اس کے بعد انہوں نے مجھ سے موبائل لے لیا اور کہا کہ آج کے بعد میں تمہیں یہ موبائل نہیں دوں گی۔ مگر میں نے کھانا پینا ہر چیز چھوڑ دی تھی، مجھے کسی پل قرار نہیں آ رہا تھا۔ امی مجھے دیکھ کر پریشان ہو رہی تھی اور بار بار مجھ سے پوچھ رہی تھی کہ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے، کیا ہوا ہے تمہیں؟ یہ بات صرف آپی اور میں جانتے تھے، اور یہ بھی شکر تھا کہ آپی نے کسی کو یہ بات نہیں بتائی تھی۔ جب کافی دن تک میری یہی کیفیت رہی تو آپی نے مجھے موبائل دیا اور کہا کہ اگر تمہیں یہ لگتا ہے کہ وہ لڑکا تم سے سچی محبت کرتا ہے تو تم اسے یہ کہو کہ وہ تمہارے بارے میں اپنے گھر والوں سے بات کرے، حقیقت تمہارے سامنے آ جائے گی۔ مجھے پورا یقین تھا کہ میں اس سے ایک بار کہوں گی، وہ اگلے ہی پل سر کے بل چل کر آئے گا اور فوراً ہی اس کے ماں باپ میرے رشتے کے لیے آ جائیں گے، مگر معاملہ اس کے الٹ ہوا۔ وہ مجھ سے ٹال مٹول کرنے لگا، اور جب زیادہ میں نے اصرار کیا تو اس نے پھر میری کال اٹھانا چھوڑ دیا، میرے میسج کا جواب دینا چھوڑ دیا۔ اب مجھے سمجھ آ گئی تھی کہ آپی نے بالکل صحیح کہا تھا، وہ لڑکا تو کسی بھی طرح سے قابل اعتبار نہیں تھا۔ اب میں سر جھکا کر بیٹھی رہ گئی۔ آپی نے مجھے کہا کہ یہ عمر ایسی ہی ہوتی ہے کہ ہر چمکتی چیز سونا لگتی ہے، چند پیار بھرے بولوں پر انسان اپنا آپ ہار دیتا ہے، مگر وہ لڑکا کسی بھی طرح سے تمہارے قابل نہیں تھا، اور یہ باتوں میں گارنٹی کے ساتھ کہہ سکتی ہوں۔ اور مجھے ابھی اس بات پر یقین ہو گیا تھا، اور میں نے آپی سے معافی مانگی اور کہا کہ آج کے بعد میں ایسا کوئی کام نہیں کروں گی۔ آپی نے بھی مجھے گلے سے لگا لیا اور کہنے لگی کہ میں بھی تمہارے اس راز کو کسی کے سامنے بیان نہیں کروں گی۔ اور جب میں نے اس سے رابطہ کرنا چھوڑ دیا تو پھر کچھ ٹائم کے بعد وہ مجھے بلیک میل کرنے لگا تھا، اگر میں اسے بات نہیں کروں گی تو وہ مجھے پورے محلے میں بدنام کر دے گا۔ اب میرے پاس دو ہی راستے تھے، یا میں گھر والوں کو اس بارے میں بتا دوں یا پھر اس کی بات مان لوں۔ میں نے پہلے راستے کا انتخاب کیا تھا۔ میں نے سوچا کہ چند دن گھر والے غصہ کریں گے، ڈانٹے کے، مگر پھر غلطی سمجھ کر معاف کر دیں گے اور بھول جائیں گے۔ لیکن اگر میں نے دوسرے راستے کا انتخاب کیا تو ساری زندگی اور مستقبل تاریک ہو جائے گا۔ پھر جب میں نے امی سے اس بارے میں بات کی تو کتنی دیر تک انہیں جیسے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ میں ایسا بھی کر سکتی ہوں، کیونکہ وہ مجھے ہمیشہ معصوم بچی سمجھتی تھی۔ پہلے تو انہوں نے مجھ پر غصہ کیا، مجھے بہت ڈانٹا، اور پھر ابو سے بات کر کے اس لڑکے کی اچھی خاصی ٹھکائی کی، اور اس کے بعد کبھی اس لڑکے نے مجھے تنگ نہیں کیا اور نہ کبھی وہ میرے راستے میں آیا تھا۔ میں نے بھی خود سے وعدہ کر لیا تھا کہ آج کے بعد میرے راستے میں جو بھی آئے گا میں اسے نظر انداز کر کے گزر جاؤں گی۔ اور پھر ایک دن جب میں صبح سو کر اٹھی تو امی کہیں جانے کی تیاری کر رہی تھیں۔ عموماً وہ کہیں جاتے ہوئے بہت خوش ہوتی تھیں کیونکہ انہیں سفر کرنا بہت اچھا لگتا تھا، مگر آج ان کا موڈ آف تھا، وہ بے حد غصے اور افسوس بھری کیفیت میں تھیں۔ آج آپی بہت مسرور اور مطمئن لگ رہی تھی۔ یہ سارا معاملہ میری سمجھ سے باہر تھا کہ گھر میں آخر ہو کیا رہا تھا، جو مجھے نظر تو آ رہا تھا مگر مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ آج آپی شرمائی سی اور مسرور سی بہت اچھی لگ رہی تھی۔ جب میں نے ان سے اس بات کی وجہ پوچھی تو وہ کہنے لگیں کہ آج ان کے دل کی خوشی اور بہت بڑی خواہش پوری ہونے جا رہی ہے، اور میں حیرت سے سوچتی رہی مگر کوئی سرا میرے ہاتھ نہیں آ رہا تھا۔ پھر جب امی گھر واپس آئیں تو وہ حسب معمول ویسے ہی موڈ میں تھی، اور اس کے بعد انہوں نے ہم تینوں بہنوں کو اپنے پاس بلایا اور کہنے لگیں کہ کتنے دنوں سے گھر کی فضا تم لوگوں کے سامنے ہے، تم دونوں بھی سوچتی ہوگی کہ آخر گھر میں کیا معاملہ چل رہا ہے، تو آج میں نے سوچا کہ میں تم لوگوں کو اس بات کے بارے میں بتا دوں۔ دراصل
سمینہ ہمارے ایک دور پار کے رشتے کی خالازاد بہن کے بیٹے کو پسند کرتی ہے اور اس کے ساتھ شادی کرنا چاہتی ہے، مگر مجھے ان سے کچھ تحفظات ہیں۔ اس وجہ سے میں نے سوچا کہ وہ لڑکا ہمارے گھر میں رہے گا، مگر لڑکی بن کر، لڑکیوں کے حلیے میں، تاکہ محلے والوں کو اور تمہارے ابو کو کوئی شک نہ ہو۔ اور تم لوگوں کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ تم لوگ بھی کہیں اسے لڑکی ہی نہ سمجھ لینا اور اس کے سامنے احتیاط سے رہنا۔ میں ایسی ویسی کوئی بات نہیں سن سکتی ہوں، تو میں اس بات کے خلاف ہوں کہ جوان بیٹیوں کے گھر میں کسی لڑکے کو رکھنا ہی نہیں چاہیے، مگر مجھے سمینہ سے بہت زیادہ پیار ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ تم لوگوں سے مجھے پیار نہیں ہے، میری تینوں بیٹیاں برابر ہو اور میں تم تینوں کی جانچ پرکھ کر کے ہی شادی کرنا چاہتی ہوں، تاکہ کل کو کوئی تم لوگوں کو کسی مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے اور تم لوگ یہ شکایت نہ کر سکو کہ ماں باپ نے کیا دے کر یہاں پر شادی کی۔ اسی وجہ سے اس کو جانچنے کے لیے ہی میں نے اسے اس گھر میں رکنے کی اجازت دی ہے، اور وہ اسی صورت میں اس گھر میں رک سکتا ہے اگر وہ لڑکیوں والے حلیے میں رہے گا، کیونکہ اس وجہ سے کوئی شک بھی نہیں کرے گا اور کوئی ہمیں غلط بھی نہیں کہے گا، اور یوں میں اس کی جانچ پڑتال بھی کر لوں گی۔ امی کی بات سن کر میں کتنی دیر حیرت زدہ رہی، آخر ایسا کیسے ہو سکتا ہے اور وہ لڑکا اس بات کے لیے مان کیسے گیا؟ اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ بھی آپی سے بہت زیادہ پیار کرتا تھا، ورنہ وہ یہ شرط کبھی بھی نہ مانتا۔ کچھ دنوں کے بعد وہ ہمارے گھر میں رہنے کے لیے آ گیا۔ وہ اونچا لمبا گورا چٹا سا لڑکا، پراندہ ڈالے ہوئے زنانہ کپڑے پہنے ہوئے اور منہ پر میک اپ تھوپے ہوئے، لڑکی کم اور خواجہ سرا زیادہ لگ رہا تھا۔ اس کو دیکھ کر میری اور نور کی ہنسی چھوٹ گئی۔ ہم نے بہت مشکل سے اپنی ہنسی کو کنٹرول کیا، جبکہ آپی کو ہمیں ہنستے دیکھ کر بہت غصہ آیا اور وہ ہمیں ڈانٹنے لگی۔ آپی کو امی پر بھی بہت غصہ آ رہا تھا، جس نے ان کے ہونے والے شوہر کا مزے کا خیز بنا دیا تھا، اور امی کی یہ بات تو مجھے بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس میں کیا حکمت تھی، مگر امی کی باتیں امی ہی جانے، نہ جانے ان کے دماغ میں کیا چل رہا تھا۔ اب وہ ہمارے گھر میں رہ رہا تھا۔ ہم لوگوں کے ساتھ شام کو جب ابو گھر میں آئے تو ایک نئے فرد کو دیکھ کر حیرت زدہ رہ گئے۔ امی نے کہا کہ ان کی سہیلی کے رشتہ دار ہیں اور یہ کچھ دن تک اسی گھر میں رہیں گے۔ ابو بھی انہیں دیکھ کر پریشان سے ہو گئے، اور جب وہ منظر سے ہٹ گیا تو ابو دبے لفظوں میں امی سے کہنے لگے کہ آخر یہ کون ہے؟ تم گھر پر جوان لڑکیوں کی موجودگی میں ایسے لوگوں کو کیوں رکھنے لگی ہو؟ ابو کی ایسے لوگوں کی تکرار سن کر میں نے بمشکل اپنی ہنسی کنٹرول کی تھی۔ آپی کے منہ کے زاویے بگڑنے لگے تھے۔ انہیں بات بات پر ہم سب لوگوں پر غصہ آ رہا تھا۔ ان کے غصے سے ڈر سے میں اور نور خاموش رہتی تھی اور ان کے سامنے کوئی بات نہیں کرتی تھی۔ وہ لڑکا بہت ہی زیادہ عجیب تھا۔ جب وہ شرما شرما کر چہرہ لٹکا کر بولتا تو بہت ہی زیادہ عجیب لگتا تھا۔ آپی اس کے سامنے کم ہی آتی تھی، جب بھی اس کے سامنے آتی تو ان کے ہونٹوں پر ایک شرم کی مسکراہٹ پھیل جایا کرتی تھی، اور میں سوچتی تھی کہ آخر آپی کو اس میں کیا نظر آیا ہے جو وہ اسے اس قدر پسند کرنے لگی ہیں۔ امی کے ڈر سے آپی اس سے فاصلے پر رہتی تھی اور اس کے ساتھ بات چیت نہیں کرتی تھی۔ ہم دونوں بہنیں بھی اپنے کمرے سے کم ہی نکلتی تھی۔ ایک امی ہی تھیں جو اسے بھرپور وقت دیتی تھی، اور حیرت مجھے اس بات پر ہوئی جب امی نے اسے گھر کے کام کروانے شروع کر دیے۔ آپی کا ہمارے رنج اور غصے کے برا حال تھا۔ وہ امی سے کہنے لگیں کہ آخر گھر کے کام کروانے کی کیا ضرورت ہے؟ امی نے اطمینان سے جواب دیا، تمہیں کیا مسئلہ ہے؟ مجھے جو بہتر لگے گا میں وہ کروں گی۔ جب اسے اس بات پر کوئی اعتراض نہیں ہے تو تمہیں کس بات پر اعتراض ہے؟ اور وہ بھی انتہائی شوق سے گھر کے کام کرنے لگا تھا، جیسے اسے یہ کام کرنے پر کوئی میڈل ملنے والا ہو۔ گھر کی صفائی ستھرائی، برتن دھونا، کھانا پکانا، غرض ہر چیز میں وہ ماہر تھا۔ اور جب اس نے پہلی بار کھانا بنایا تو ابو نے کہا کہ آج کھانا بہت مزے کا بنا ہے، کیا باہر سے آیا ہے؟ ابو کی بات سن کر میری ہنسی چھوٹتے رہ گئی۔ وہ بھی روزانہ اتنے شوق سے زنانہ کپڑے پہن کر منہ پر میک اپ کر کے کمرے سے باہر نکلتا تھا جیسے نئی نویلی دلہن اہتمام سے تیار ہوتی ہے۔ اس کو دیکھ کر کہیں سے بھی نہیں لگتا تھا کہ اس کو اس حلیے میں کوفت ہو رہی ہے، اور یہ بات میرے لیے حیرت کا باعث تھی۔ اس کی باتیں بہت ہی زیادہ عجیب تھیں۔ کبھی کبھی میں سمجھتی تھی کہ وہ شاید آپی کی خوشی کے لیے، ان کو حاصل کرنے کے لیے یہ حلیہ اپنانے پر مجبور ہے، مگر جس طرح سے وہ خوشی سے جوش و خروش سے زنانہ کپڑے پہن کر میک اپ تھوپ کر کمرے سے باہر نکلتا تھا، دیکھ کر کہیں سے بھی اندازہ نہیں ہوتا تھا کہ یہ کام وہ جبرن یا زبردستی کر رہا ہو۔ ایسے لگتا تھا جیسے اس کام سے اسے بہت زیادہ خوشی مل رہی ہو، اور اس کام سے زیادہ اس کے لیے کوئی اور کام دلچسپی کا باعث نہ ہو۔ اب آپی اس سے بیزار نظر آنے لگی تھی۔ اس دن جب میں سو کر اٹھی تو ان کی آنکھیں سوجی سی تھی، جیسے وہ ساری رات روتی رہی ہوں اور ان کی نیند نہ پوری ہوئی ہو۔ میں نے ایک سے دوسری بار ان سے پوچھنے کی کوشش کی تو انہیں غصہ آ گیا اور انہوں نے مجھے غصے سے ڈانٹ کر خاموش کروا دیا۔ میں اپنا سا منہ لے کر رہ گئی، جبکہ امی ان دنوں بہت ہی زیادہ سرشار نظر آنے لگی تھی۔ مجھے حیرت اس بات پر ہوتی تھی کہ وہ لڑکا اس حلیے میں رہنے پر رضامند کیوں ہو گیا ہے۔ یہ بات مجھے سمجھ نہیں آتی تھی، اور امی کی بھی یہ منطق میری سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ انہوں نے اس لڑکے کو ایسا حلیہ بنانے کے لیے کہا ہی کیوں تھا، کیونکہ میری امی تو بہت سمجھدار تھی اور وہ دور کی سوچتی تھی، تو اس میں کیا حکمت پوشیدہ تھی۔ اس دن رات کے وقت میری بہت زیادہ طبیعت خراب ہوئی، سر درد سے پھٹ رہا تھا اور ساری دوائیں امی کے کمرے میں ہوتی تھیں۔ پہلے تو میں کتنی دیر تک دونوں ہاتھوں میں اپنا سر لے کر دباتی رہی، مگر نہ مجھے آرام آ رہا تھا نہ ہی نیند آ رہی تھی۔
फिर मैं उठकर अम्मी के कमरे में चली गई ताकि उनसे दवा ले सकूं और इस दर्द से जान छुड़वा सकूं। मगर जब मैं कमरे से बाहर निकली और अम्मी के कमरे में जाने ही लगी तो रास्ते में ही उस लड़के का कमरा आता था। कमरे की लाइट ऑन थी और अंदर से गुनगुनाने की आवाज़ सुनाई दे रही थी। मेरे दिल में तजस्सुस जाग उठा क्योंकि वो गुनगुनाहट जनाना आवाज़ में थी। मैंने ज़रा सा खिड़की से झांक कर अंदर देखा तो मैं अंदर का मंजर देखकर हैरत ज़दा रह गई। वो साड़ी पहने जनाना अंदाज में अदाएं दिखाते हुए डांस करने में मशगूल था और साथ जनाना आवाज़ में गुनगुना भी रहा था। ये मंजर देखकर मैं कितनी ही देर बुत बनी खड़ी रही। आखिर ये क्या था? ये लड़का भी सच में ही ख्वाजा सरा तो नहीं था? ये देखकर तो मैं परेशान हो गई और सोचने लगी कि अगर आप ही को उसको सच में पसंद करती हैं तो ये जानकर उन्हें बहुत दुख होगा। और फिर जब मैं अम्मी के कमरे में दवा लेने के लिए गई तो मैंने ये बात अम्मी को बताई। ये सुनकर उनके चेहरे पर पुरस्कार मुस्कुराहट फैल गई और कहने लगी कि ये बात मैं पहले से ही जानती हूँ। उनकी इस बात पर मैंने उन्हें हैरत से देखा तो कहने लगी कि तुम्हें समझ नहीं आई क्योंकि तुम अभी बच्ची हो। दवा लेने के बाद मैं अपने कमरे में आ गई और वो अपने इसी शोगल में मसरूफ़ था। मज़ीद 2 दिन के बाद वो अपने घर चला गया क्योंकि उसका टाइम ख़त्म हो गया था। मगर अब आप ही बहुत बुझी बुझी सी रहने लगी थी। हर वक्त रोई रोई सी अफसुर्दा सूरत बनाए रखती। जब उनसे इस बारे में पूछती तो वो कुछ नहीं कहकर टाल देती, जबकि अम्मी के चेहरे पर एक बहुत ही इत्मीनान भरी मुस्कान थी। मैं यही सोच रही थी कि आखिर आप ही के रिश्ते के लिए वो लोग कब आते हैं और कब आप ही की शादी होती है। फिर कुछ दिन के बाद अम्मी ने सुबह सुबह हम लोगों को उठा दिया और कहा कि तुम्हारी बहन को देखने के लिए कुछ लोग आ रहे हैं, जल्दी से उठो, घर की सफाई करो और तमाम काम निपटा दो और आज अपनी बहन को आराम करने देना। आज उसे कोई काम नहीं करवाना क्योंकि वो अब चंद दिनों की ही यहाँ पर मेहमान है। ये सुनकर हमें खुशी के साथ साथ उदासी भी होने लगी। मगर जब उनको देखने के लिए वो लोग आने लगे तो मैं सोच रही थी कि आप ही को मैं बता दूं जो उस दिन मैंने देखा था। मगर फिर मैं ये सोचकर खामोश हो गई कि उनकी ज़िंदगी का फैसला उन्होंने कुछ सोच समझ कर किया होगा। ऐसा ना हो कि मेरी बात सुनकर उन्हें गुस्सा आ जाए। और वैसे भी मैंने जो कुछ देखा था मेरे पास उसका सबूत नहीं था। जब वो लोग आए तो उनको देखकर मैं हैरान रह गई क्योंकि ये उस लड़के के पेरेंट्स नहीं थे जो हमारे घर में रहता रहा था। तो आप ही ये बात जानती थी? फिर वो उसे कैसे दस्तबरदार हो गई? ये देखकर मुझे इत्मीनान हो गया था कि आप ही की शादी उस लड़के से नहीं हो रही। मगर साथ दिल में तजस्सुस भी जाग रहा था। उन लोगों ने आप ही को देखते ही पसंद कर लिया था और फिर कुछ वक्त के बाद उन लोगों ने जल्दी शादी करने पर जोर देना शुरू कर दिया। अम्मी ने भी कितने टाइम से आप ही की शादी के लिए तैयारी शुरू कर दी थी और फिर उनके बताए हुए वक्त पर आप ही की शादी भी कर दी गई। उनका दूल्हा बहुत ही ज़्यादा प्यारा था और बहुत ही डिसेंट इंसान था, पर अब तक मैं ये समझ नहीं सकी थी कि आखिर आप ही उस इंसान से कैसे और क्यों दस्तबरदार हो गई थी। और जो कुछ इस दिन मैंने कमरे में देखा था वो क्या था? सवाल तो बहुत ज़्यादा थे मगर मुझे ये समझ नहीं आता था कि मैं इस बात का जवाब किससे लूँ। कुछ दिन के बाद जब आप ही रहने के लिए आई तो वो बहुत खुश लग रही थी और बहुत मुतमईन और सरशार थी। अम्मी भी उन्हें खुश पाश देखकर मुतमईन हो गई। मेरे जहन में जो इतने वक्त से सवाल कीड़े की तरह कुलबुला रहा था, आखिर जब आप ही अकेली हुई तो वो सवाल मेरी नोके ज़बान पर आ गया। ये सुनकर आप ही के चेहरे पर एक थकान भरी मुस्कान फैल गई और कहने लगी कि मैंने उसे एक शादी पर देखा था, उसने भी मुझे देखते ही पसंद कर लिया था और फिर किसी तरह उसने मेरा नंबर हासिल कर लिया। और जब वो मुझे बार बार कॉल करने लगा तो मैं भी उसकी बातों में आ गई, मैं भी उसे पसंद करने लगी। अम्मी को ये जानकर बहुत गुस्सा आया था। उन्हें वो लड़का पसंद नहीं था और मैं ये समझने से कासिर थी कि उन्हें एतराज़ किस बात पर था। उनका कहना था कि वो एक नफ्सियाती मरीज़ है, कामचोर इंसान है और शॉर्टकट के ज़रिए पैसे हासिल करना चाहता है। ऐसा इंसान कभी बीवी को खुश नहीं रख सकता। मगर मैं इस बात को नहीं समझती थी और जो कुछ उस दिन तुमने देखा था वो मैंने भी एक बार देखा था और तब मैं जान गई थी कि अम्मी बिल्कुल सच कह रही थी। वो एक जहनी मरीज़ था और मेहनत मजदूरी करने के बजाय वो यही हुलिया अपनाकर डांस करके अपनी पहचान मिटाकर पैसे कमाता था और मैं ऐसे इंसान के साथ कभी खुश नहीं रह सकती थी। ये सुनकर मेरा मुंह खुले का खुला रह गया। तो अम्मी को ये सब कुछ कैसे पता चला था? आप भी कहने लगी कि वो एक बार बाजार गए थे जब उनके सामने वो आया था और तुम अम्मी को जानती हो, वो तो उड़ती चिड़िया के पर भी गिन लेती हैं। उन्होंने इसे पहचान लिया था और फिर शक की तस्दीक करने के लिए जब उन्होंने उसका पीछा किया तो वो एक जगह पर अपना हुलिया बदलने के बाद अपने घर चला गया था। ये बात जब अम्मी ने मुझे बताई तो मैंने यकीन ही नहीं किया और फिर अम्मी ने यह मंसूबा बनाया और यूं हकीकत मेरे सामने आ गई। ये भी शुक्र था कि वक्त से पहले ही उसके बारे में पता चल गया था, वरना अगर ये सब कुछ बातें बाद में पता चलता तो आप ही की ज़िंदगी तबाह हो जाती। अब मेरा रिजल्ट आ चुका था और आजकल मैं यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के बारे में सोच रही थी। 1-2 बार अम्मी ने मुझसे शादी का तस्करा किया मगर मैंने उन्हें ये कहकर खामोश करवा दिया कि मैं पहले अपना मुस्तकबिल बनाना चाहती हूँ, उसके बाद शादी के बारे में सोचूंगी। और मैंने भी खुद से वादा कर लिया था कि आज के बाद मेरे रास्ते में जो भी आएगा मैं उसे नज़रअंदाज करके आगे बढ़ जाऊंगी और जिसने मेरी ज़िंदगी में शामिल होना होगा वो मुझे इज़्ज़त से अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लेगा।